أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أنا أستعد لكم كل قدوم. I hope that you are the pain. SBS بيرسل سيزون 7 إليمينيز 1 بشعب زلمي بسيط هامبا يونايتد مع السامبي بشعب زلمي بلد طاقتي بلد بلدن قدن قفلت هغيوم قرر بي هغيوم بان سيزون 9 بلاي بان فيل أوت وكامر عنك من 58 شريب مدن 55 وسام دلد 28 وحارس نے 12 بلاي اسلامہ کو جانے سے زیادہ میچز کے بعد کم بیک مطلب آپ سے کم بیک کھلایا گیا حسن علی جو کہ لیگ میچز میں تھوڑی پرفارمنس کا مسئلہ تھا پرفارمنس اچھی نہیں تھی کل ان کو کھلایا گیا اور کل انہوں نے 3 آؤٹ کیے ہیں فہیم مشرف نے بھی اچھی بالنگ کا مظاہرہ کیا ہے اور شاداب خان جو کہ ان کا کیپٹن ہے وہ بھی انڈیا کے بائک لیگ کے ریمیننگ میچ نہیں کھیل پائے تھے وہ بھی واپس آ گئے ہیں انہوں نے بھی ایک گو کیا جواب میں اسلام آباد نے بن سہمت رنگا تاکہ جو ہے وہ 93 اوور میں چیز کر دیا اسلام آباد کے ایلک ہیل بھی واپس آ چکے ہیں انہوں نے سی ٹو رنگ کی اننگ کھیلی اعظم خان نے 28 شاداب خان نے 22 اور فہیم مشرف نے 19 رن کے ناقابل شکست اننگ کھیل کے مطلب 19 رن ناٹ آؤٹ کے اننگ کھیل کر 13 گیندوں پہ اسلام آباد یونائٹیڈ ہوئی جیت میں اہم کردار ادا ہوا ہے پشاور کی جانب سے سلمان ارشاد نے 3 خالد نے 1 اور خوبر اور حبل نے بھی 1 آؤٹ کیا جس میں اسلام آباد یونائٹیڈ نے پہلا ایلیمینیٹر سنچری کے مقابلے کے بعد 5 وکٹ سے جیت لیا اب اب اسلام آباد کی ٹیم جو ہے وہ اسٹرانگ ہو گئی ہے ایز اے کھیل بھی واپس جا چکے ہیں شاداب خان ریگولر کیپٹن واپس جا چکے ہیں حسن علی نے اچھی بالوں کا مظاہرہ کیا ہے پشاور نے بھی اسلام آباد کے بیٹسمین کو تک سین دیا تھا سلمان ارشاد نے جس نے یاکوس ہوئے میں تو ان کا یاکوس دیکھ کے بہت حیران رہ گیا لیکن سلمان ارشاد کی بدقسمتی یہ تھی کہ ان کا ساتھ دینے والا کوئی فاسٹ بالر نہیں تھا بہار ریاض جو کہ اچھی بالنگ کر رہے تھے لیگ میچز میں وہ بھی کل اچھی بالنگ نہیں کر سکے اب دیکھیں جو کامران اکمل سیوم ہے وہ دیکھیں یہ ہوتا ہے سینئر بیٹس مین جس طرح انہوں نے بیٹنگ کیا محمد حفیظ کو آپ دیکھ رہے ہیں یعنی اب پرانی باتیں چھوڑتے ہیں نئی بات کرتے ہیں اب آج جو ہے وہ ایلیمینیٹر کو کھیلا جائے گا اسلام آباد یونائٹیڈ اور لاہور قلندرز کے درمیان دونوں ٹیم بیلنس ہیں اب میرا جان پہ ذاتی معاملہ ہے کہ اب اسلام آباد کے بعد ایل ہیز واپس آ چکے ہیں ٹھیک ہے شاداب خان جو کہ کیپٹن ہیں انہوں نے بھی ٹیم کو جوائن کر لیا حسن علی نے بھی اچھی بن کر دی فہیم مشرف بھی تو بیٹ ہیں بھی تو بال بھی اچھی فارم میں ہیں تو اس کو بہتر روپے کر کے جہاں تک دیکھا جائے لاہور قلندرز میں فخر زمان اور عبداللہ شبیر کامران غلام اور ہیری بو یہ اچھی فارم میں ہیں مطلب ان کے پرفارمنس اتنی بری نہیں ہے فخر زمان نے کا ایک سو بھی ہے ہیری بروک نے بھی سینچری سکور کی ہے پر کامران غلام نے بھی اچھے فارم مطلب 50 کے عبداللہ شبیر بھی اچھی فارم میں لیکن اس کے علاوہ ان کا کوئی فارم ہے سب سے بری پرفارمنس جو ہے نا وہ ابھی تک محمد حفیظ کی ہے اس بار کا سینئر ہے اب حفیظ صاحب بھی وہ مطلب بیٹنگ نہیں کر رہے تھے اس کے بعد رہ گئے وہ جو دیبی بھی ہیں جو کہ لاہور کو اکھے میں آ کے میچ جتواتے تھے وہ بھی اتنا کوئی خاص نہیں کر پا رہے ہیں ابھی تک تو امید کرتا ہوں آج کے میچ میں اچھا پرفارم کریں گے اور ان شاء اللہ لاہور جو ہے وہ آج کے میچ میں اسلام آباد یونائیٹیڈ کو شکست دے گی ہماری نے خواہشات ہیں لب کن کے ساتھ اور یہ کہتا ہوں کو بھی تو پسند آئے گی ویڈیو کو لائک سے تو دیجیے گا اور میرے خیال ہے جہاں تک لاہور قلندرز کو نہ ہٹوا سے پہلے بیٹنگ کرنی چاہیے اور آپ کا کیا خیال ہے کہ لاہور قلندرز کو پہلے کیا کرنا چاہیے